आबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। इंटरपोल की तारीफ करते हैं और FIA ने हम न्यूजीलैंड मैच को सबोटाज करने वाले खुफिया हाथों और दस्ताने पहने हुए हाथों के करीब हैं और सारी दुनिया में इनको बेनकाब करेंगे। नंबर 2 कि साइबर क्राइम्स बहुत बढ़ गए हैं। 1 लाख शिकायतें आए हैं मेरे इस दौर में, जो कि पहले 20-1 हज़ार के करीब थी, इस साल में 1 लाख हो जाएंगी। सो उनको 2 अरब रुपए का इमीडिएट फंड रिलीज़ कर रहे हैं ताकि साइबर क्राइम्स के सारे मुल्क में लोकेटर्स हों, उसके पास सारे मुल्क में हाई टेक हो और वो टेक्निकल लोगों को भी भर्ती कर सकें। नंबर 3 नादरा का हमने चेक किया है, उसमें वैक्सीनेशन में हमारा कोई कसूर नहीं, लेकिन नादरा को हदायत की है कि अब ऐसी कोई गलती ना हो। इस मुल्क की बदनसीबी है, एक साजिश के तहत इस मुल्क के शनाख्ती कार्ड को, इस मुल्क की वैक्सीनेशन को और इस मुल्क के पासपोर्ट को दुनिया में बदनाम किया जा रहा है। उसकी अहमियत को सवालिया निशान बनाया जा रहा है। हम पासपोर्ट पे भी नई सिक्योरिटी के 15 मज़ीद एंट्रियां कर रहे हैं और शनाख्ती कार्ड को भी रिव्यू करने जा रहे हैं, क्योंकि वो लोग जिस वक्त अंगूठे का मसला नहीं था, वो लोग जिन हालात से गुज़रे और जिन लोगों ने तस्दीक की, वो सारे रिकॉर्ड की तस्दीक कर रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला तीनों चीज़ों को हम सिक्योर कर देंगे। कल 15 मुल्कों को ऑन अराइवल वीज़ा और अप्रूवल के लिए कैबिनेट में भेज रहे हैं, जिसमें अमेरिका, कनाडा, रूस और ईरान, फ्रांस शामिल हैं। पहले सिर्फ 50 मुल्क थे जिसे ऑन अराइवल वीज़ा दिया जा रहा था, अब ये 65 मुल्क हो जाएंगे जिनको ऑन अराइवल वीज़ा दिया जाएगा। कल तमाम सूबों को सिविल आर्म फोर्सेस भी दी हैं और कल मोबाइल सर्विस भी, जहां जो हुकूमत और जो एडमिनिस्ट्रेशन डिमांड करेगी 24 घंटे हमारा कमांड एंड कंट्रोल ऑफिस खुला होगा, वहां मोबाइल सर्विस बंद रहेगी। और सबसे जो ख़ास बात है कि तोरखम और चमन में IBMS लगा दिया गया है ताकि आने जाने वालों का डेटा हो और कोई ये ना कह सके कि, लेकिन खुशी की बात, अच्छी बात ये है कि अफ़गानिस्तान जाने वालों की तादाद अफ़गानिस्तान से आने वालों की तादाद से वापस जाने वालों की ज़्यादा है और 7 करोड़ 61 लाख की वैक्सीनेशन हो गई है और नादरा ने 75 लाख लोगों को कोविड सर्टिफिकेट जारी किया है। तीनों महकमों में इनकलाबी तब्दीलियां लाने लगे ताकि आज की मीटिंग में पासपोर्ट की तरफ भी जाने का फ़ैसला दिया है ताकि पाकिस्तान इस खित्ते में पहला मुल्क हो कि जल्द अज जल्द हम पासपोर्ट पे चले जाएं ताकि इस सारे झुंझलाहट से हमारी जान छुट जाए। बाकी सियासी तौर पर कोई इस हफ्ते में कोई बात नहीं, वही पुरानी बातें हैं। शहबाज शरीफ कहते हैं जनाब अली PTI जिंदा दफन हो जाएगी। आप 2 साल के बाद अपने लिए दम दरूद कराएं, अपने लिए सोचें। विरासत की लड़ाई आपके ख़ानदान में शुरू है और 2 साल बाद ये किस नतीजे पे पहुंचेगी। मैंने तो 2 साल पहले कह दिया था कि नून में से मीन निकलेगी, अब मैं नून में से कुछ और निकलता हुआ भी देख रहा हूँ। पहले मेरा ख्याल था 2 ग्रुप होंगे, अब मैं ये पेशन गोई करता हूँ यहाँ 3 ग्रुप होंगे। और जब 2 साल बाद इलेक्शन होंगे जिसकी कैंपेन कर रहे हैं आप, और शहबाज शरीफ ने गारंटी मांगी है कि हमारा सिर्फ एक ही मुतालबा है कि 2023 के इलेक्शन जो हैं वो सही हों और शफाफ हों और उसमें कोई धांधली ना हो। शहबाज शरीफ साहब, आपको ये कमिटमेंट दी जाती है कि शफाफ होंगे, ठीक होंगे और यही आपका एक मुतालबा है, इसी पे आप स्टैंड ले रहे हैं। और यही इमरान खान की राय है कि मशीन के ज़रिए एक, और अच्छी बात यह है कि इलेक्शन कमीशन और हुकूमत जो है वो करीब आ रहे हैं।
وہ جوڈو کراٹے کا ماحول کم ہو رہا ہے اور کم ہونا چاہیے. میرے نام سے جو بہت ساری میسیجز چلائے گئے کہ میں نے الیکشن کمشنر کی حمایت میں خط لکھا تھا، میں نے ان کا خط لکھا تھا لیکن وفاقی محتسب کے لیے. اور اچھی بات یہ ہے کہ حکومت اور الیکشن کمیشن کے درمیان ایک بہتر فضا ہونی چاہیے تاکہ ایک منصفانہ الیکشن ہو سکیں. 5 منٹ ہو گئے، اب 5 منٹ کے سوال. 5 انٹرپول سے رابطے میں ہیں، اور سنگاپور انڈیا لنک جو ہے، جو 12 ای میلیں وہاں سے اکاؤنٹ سے جاری ہوئی، اس سے پورے رابطے میں ہیں اور آپ کو اچھی خبریں دیں گے انشاءاللہ تعالی. دیکھیں یہ 2 دن جو روڈوں پہ گوڑیاں چڑھی ہیں، یہ پراپرٹیز کا ہر روز میں آئی جی صاحب سے رپورٹ لیتا ہوں ایوری نائٹ. اور یہ جو 2 دنوں میں 4 قتل ہوئے ہیں، اس کی بنیادی وجہ بنی گالا کی پراپرٹیز کے ایشو ہیں، اور یہ لوگ باہر بیٹھے ہوئے ہیں. پراپرٹیز بہت مہنگی ہو گئی ہیں. آپ دیکھیں نا، پراپرٹی اتنی مہنگی ہو گئی ہیں کہ جو زمین لاکھ روپے کنال تھی وہ 1.5 کروڑ روپے کنال ہو گئی ہے. جو 7, 8, 10 لاکھ روپے کنال تھی وہ 1.5 کروڑ روپے کنال ہو گئی ہے. اور پراپرٹی کے ریٹس بہت ہائی ہو گئے ہیں پاکستان میں، لینڈ کے خاص طور پر. تو اس میں یہ 4 واقعے قتل و غارت کے ہوئے. او چھوڑو جی، گندی باتیں چھوڑو. دیکھیں یہ بلیک لسٹ کا میں نے ان سے کہا کہ ایک شناختی کارڈ بلیک لسٹ ہے، وہ کیسے ہو گیا، اس کی تحقیقات کر رہے ہیں، آپ کو اعتماد ملیں گے. شارٹ سا سوال. آبویسلی نون لیگ کا جب الیکشن میں جائے گی، ایک نیا سیاسی ماحول ہوگا 2 سال بعد. میں پولیٹیکلی ایک نیا سیاسی ماحول دیکھ رہا ہوں، اور اس نئے سیاسی ماحول میں آج جیسے حالات نہیں ہوں گے، اور نون لیگ جو ہے انتشار، خلفشار اور آپس میں جوڈو کراٹے سے دوچار ہوگی. اور یہ خاندانی حکمرانی کی رکاوٹیں جو ہیں، ساری مغل تاریخ اس سے بھری پڑی ہے، ساری ہسٹری اس سے بھری پڑی ہے. سو یہ ان کے گھر کی بات ہے، گھر میں رہے تو اچھا ہے، ہمیں اسے ڈسکس نہیں کرنا چاہیے. جی بیٹے. دیکھیں بیٹے، یہ سوال دیکھیں سینسٹیو ہے، اور یہ فورن آفس سے ریلیٹ کرتا ہے. پاکستان میں آف کورس ٹی ٹی پی کا، القاعدہ کا، داعش کا، بیت الاسلام کا، ان بعض ایکسٹریمسٹ کا خطرہ موجود ہے. لیکن ہماری فوج نے عظیم قربانیاں دے کے 86,000 لوگوں کی جانیں، پولیس نے، فوج نے، سویلین نے، 1 لاکھ سے زیادہ زخمی کرنے کا، 1 لاکھ سے زیادہ افراد ہمارے زخمی ہوئے، اور اس میں ہم نے ہمت نہیں ہاری. اور ہماری فوج اس وقت بہت زیادہ صلاحیتوں سے لبریز ہے. ہماری فوج میں جو اس وقت دہشت گردی کے خلاف ایک جذبہ، ولولہ، تنتنا اور دبدبہ ہے، اس سے پہلے سے کہیں زیادہ ہے. اور انشاءاللہ تعالی اگر کسی نے ملک میں دہشت گردی کے لیے سر اٹھایا، اس کو کچل دیا جائے گا. دیکھیں یہ ہوتے ہیں لوگ، کوئی مسئلہ نہیں ہے، جو بھی ہوگا اس کے خلاف. لاسٹ 3 کوسچن، 1 منٹ رہ گیا. دیکھیں اسلام آباد تو ہائیڈ پارک بن چکا ہے. آج 5 مظاہرے ہیں یہاں پہ. جب میں جوان تھا، پولیٹیکل ورکر تھا، اسٹوڈنٹ ورکر تھا، تو ہم 2 سال بعد ایک دفعہ آئے تھے. یاد ہوگا آپ کو کہ میں زخمی ہو گیا تھا اور میری حالت جو ہے وہ موت سے بچا تھا. ان دنوں اسلام آباد آنا جو ہے وہ کسی بڑا مشکل کام ہوتا تھا. اب تو جو آدمی آتا ہے وہ اسلام آباد ہی آتا ہے.
سو آج بھی میں نے پولیس کو کہا کہ بھئی ان کو زیادہ فعال ہونا چاہیے، کیونکہ ڈی چوک کو ہائیڈ پارک بنا دیا ہے اس قوم نے۔ اسلام آباد ایک حساس علاقہ ہے، کیپٹل ہے، یہاں اس وقت ساری دنیا کا میڈیا آیا ہوا ہے۔ سو ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم نے پاکستان کے لیے سیاست کرنی ہے، ہمارے مطالبے ہیں، جائز ہیں، اس کے طریقے ہیں، لیکن اسلام آباد کو جو ہے وہ کھلواڑا نہ بنایا جائے اور اس کو کسی انتشار کی شکار نہ کیا جائے، نہ ہم کسی کو اس کی اجازت دیں گے۔ امن و امان سے، مذاکرات سے، بات چیت کے لیے ہم ہر وقت تیار ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔